औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मित्रों, सज्जनों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं AMB अलिफ मीम बाय इंफोटेनमेंट और मैं हूं आपका होस्ट नदीम हैदर। आज जो है बड़ी कड़ाके की खबर है कि AMB इंफोटेनमेंट की खबर पर वफाकी हुकूमत ने एक्शन लेते हुए एक डायरेक्शन जारी की है ड्रैब को कि क्या किया जाए, सालाजीत का एनालिसिस किया जाए। इसके पीछे मैं नहीं, मेरे अलावा मोअज़्ज़िज़ हमारे सहाफ़ी हैं जो जिनकी काविश इसमें शामिल है, जिनका नाम मैं लूँगा बगैर इजाज़त। एक तो इनमें आमिर सुहेल साहब हैं, हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, फ्रंटियर पोस्ट में काम किया, उन्होंने BBC में काम किया, और उसके अलावा हमारे जो पंजाबी यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है उसके क्या है, वाइस प्रेसिडेंट। उसके अलावा आसिफ चौधरी साहब इसमें शामिल हैं, जो कि इस वक्त क्या कर रहे हैं, ब्यूरो चीफ हैं रॉयल न्यूज़ के, और बहुत अरसे से जर्नलिज्म से मुंसलिक हैं। ये दो अफराद हैं, और इसके अलावा हमारी एक टीम है जो इस पर काम कर रही है। और हमारा जो मकसद है आपके सामने वो ये है कि हम सिर्फ ये चाह रहे हैं कि थोड़ा सा ट्रेंड चेंज किया जाए और लोगों को बताया जाए कि ये जो डिजिटल मीडिया है इसको आपने यूज़ कैसे करना है, अब तक क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा ये आपके सामने है। लेकिन हम आपके सामने जो है इस वक्त एक खुशखबरी के साथ हाजिर हुए हैं, और वो खुशखबरी ये है कि क्या गवर्नमेंट के साथ हमने बातचीत की। पहले प्रोविंशियल लेवल पे बातचीत की, हमने अपने कॉन्टेक्ट्स इस्तेमाल किए, अपनी हिस्ट्री बताई, अपना बैकग्राउंड बताया, और उसके बाद हमने क्या वफाक की सतह पर बात की। और उसके बाद इस बात पर काफ़ी थोड़ा सा टाइम लगा, क्योंकि नई चीज़ें हैं, और जब नई चीज़ आप करने जा रहे होते हैं तो उस पर मेहनत भी उसी तरह लगती है। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब का, जो वज़ीर आज़म के क्या हैं, आपको ये तो पता ही है कि स्पेशल एडवाइज़र हैं, हेल्थ के मैटर्स सारे वही देखते हैं। यानी कि अगर हम कहें सेहत का वज़ीर आज़म कौन है तो वो डॉक्टर फैसल सुल्तान ही हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि असल में डॉक्टर फैसल सुल्तान कौन है, उनका और इमरान खान साहब जो हमारे वज़ीर आज़म हैं क्या रिलेशनशिप है, और कब से ये रिलेशनशिप जो है चला आ रहा है। और हमने बतौर रिपोर्टर जब रिपोर्टिंग करते थे तो डॉक्टर साहब को किस रूप में देखा और क्या क्या स्टेजेस हमने देखी, और जब उनसे बातचीत बाकायदा तौर पर की तो बस एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि नहायत ही कोई शरीफ इंसान है, और जो है मंतक पे दलील पर गुफ्तगू करते हैं, लॉजिकल गुफ्तगू उनकी होती है, टू द पॉइंट। और इसके साथ साथ अब क्या होने जा रहा है, होगा क्या, कुछ भी नहीं, कि पूरे पाकिस्तान से डिफरेंट एरियाज से क्या लिए जाएंगे, सैंपल लिए जाएंगे। सैंपल लेने के बाद उसका केमिकल एनालिसिस किया जाएगा। ये केमिकल एनालिसिस कितना ज़रूरी है, ठीक है, आप इसके बारे में, ये जो सारी फ़रोख्त हो रही है और ये सेल हो रही है, ड्रग केमिस्ट एसोसिएशन जो है, पाकिस्तान केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट एसोसिएशन बाकायदा तौर पर मौजूद है, उसका क्या मौक़िफ़ है, वो क्या कहते हैं इसकी सेल के बारे में, उनकी कितनी हद तक इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट है। यानी एक मेडिकल स्टोर वाला और एक केमिस्ट, आसान अल्फाज में कह लें, उसका क्या किरदार है इसकी सेल में, इसके ऊपर भी थोड़ी सी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन पहले तो आपको ये बता दें कि मुख्तसर सी कहानी है। हुआ ये कि एक केस हमारे सामने आया, और फिर जब हमने इन्वेस्टिगेट किया तो वो एक केस नहीं था, बहुत सारे ऐसे केसेस हॉस्पिटल में रिपोर्ट होते हैं लेकिन वो अनरिपोर्टेड चले जाते थे। होता ये था कि किसी बंदे ने जो चीज़ इस्तेमाल की, पहली बात तो ये है कि वो डॉक्टर को आगे सही बताता ही नहीं था कि मैंने ये चीज़ यूज़ कर ली। तो फिर हमने इसको रिपोर्ट किया, सारी सूरत हाल आपके सामने है, पीछे जितने भी एपिसोड्स हैं गुज़िश्ता, अगर वो देखें आप तो मज़ीद डिटेल आपके सामने आएगी। शॉर्ट ये बता रहा हूँ कि हमने जब गवर्नमेंट से बात की तो गवर्नमेंट ने कहा कि स्पेसिफिक जो आपका सैंपल है वो आप हमें भेज दें। तो मैंने उनसे ये बात कही कि भाई देखें, मैं किसी एक सिंगल केस की बात नहीं कर रहा, और ना ही इतनी जो हमारी टीम है, हम जो इस पर इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं वो सिर्फ इसलिए नहीं कर रहे
کہ ہم ایک اسپیسیفک کسی سیلر کو کوئی سزا دلوانا چاہتے ہوں یا اسپیسیفک ایک کیس کو ہم سولو کرنا چاہتے ہیں. نہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایٹ دی گراس روٹ لیول عام پبلک کو اویئرنیس ایک میسج چلا جائے کہ یہ جو سلاجید ہے، یہ جو اس کو کیمیکل کہہ لیں یا نیچرل یا پروڈکٹ کہہ لیں، ہوتا کیا ہے کہ چٹانوں سے نکلتی ہے. اس کو کہتے ہیں کہ یہ چٹانوں کا پسینہ ہے یا ان کی جوانی ہے، اور اس کو پورے پاکستان میں جو بیچا جا رہا ہے اور ہر طرح کے لوگ اس کو ہر لیول پر استعمال کرتے ہیں. تو یہ صرف پتہ چل جائے لوگوں کو آخر یہ ہے کیا. حتیٰ کہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ابھی 2 دن پہلے ہمارے لاہور میں پی ایف یو جے کا الیکشن ہوا. اب پی ایف یو جے میں اس سے مراد یہ ہوتی ہے فیڈرل یونین آف جرنلسٹ، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ. اب اس میں تمام ملک بھر سے صحافی آئے ہوئے تھے، ان سے ملاقات ہوتی ہے. تو گورنر ہاؤس کے اندر ہمارا جو ہے دوپہر کا کھانا یا زورانہ تھا. اس دوران جو ہے ڈفرینٹ لوگوں سے گپ شپ ہوئی. تو ایک میرے دوست ہیں شاید غزالی صاحب، کراچی سے. تو میں ڈان میں ادھر ہوتا تھا تو وہ کراچی میں ہوتے تھے، تو لاہور میں وہ کراچی بیس تھے. تو انہوں نے پوچھا ندیم کیا کر رہا ہوں؟ میں نے کہا ہے میں سلاجید پہ کام کر رہا ہوں. سلاجید پہ کام کر، میں نے انہیں بتایا یہ خطرناک بھی ہے، اس کا نقصان بھی ہوتا ہے، سائیڈ افیکٹس بھی ہوتے ہیں اس کے. تو وہ بڑا حیران تھوڑا سا ہوئے. اسی طرح جو دیگر شہروں سے، گجرات سے آئے ہوئے تھے، چشتیاں سے آئے ہوئے تھے، سکھر سے آئے ہوئے تھے، ملک بھر سے جو لوگ آئے ہوئے تھے جن سے ملاقات ہوتی تھی. جب یہ ٹاپک اس میں ڈسکس اس لیے ہو رہا تھا کہ وہ جو میری ٹیم کے کچھ ہماری ٹیم کے اراکین ہیں وہ وہاں پر موجود تھے. تو وہ بڑے حیران ہوتے تھے کہ یار یہ اس طرح سے آپ لے کے چل رہے ہیں. اور ان کا کہ بڑا انہوں نے سب نے اپریشیٹ کیا اور پازیٹیولی رسپانس دیا. تو یہ تو تھا تھوڑی سی ایک کہانی تھی کہ یہ چیز لے کر ہم چل رہے ہیں. اور ابھی یہ سٹوری اینڈ نہیں ہوگی، اس کو ہم کنٹینیو کریں گے جب تک اس کا رزلٹ رپورٹ ہمارے سامنے نہیں آ جاتی. پھر جب رپورٹ ہمارے سامنے آ جائے گی تو پھر ہم گورنمنٹ سے ایک سوال کریں گے کہ اب اس رپورٹ کا کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ تو ایسا نہیں ہے، اصل جرنلزم یہی ہے کہ آپ نے کوآپریشن کرنا ہے. کوآپریشن کس کے ساتھ کرنا ہے؟ گورنمنٹ کے ساتھ. میں نے کہا 2 پلر ہیں، جرنلزم اور جو گورنمنٹ ہے ہماری، وہ 2 پلر ہیں اسٹیٹ کے. ان 2 پلرز نے ایک دوسرے کے بھائی ساتھ چلنا ہے. یہ آئی اینڈ ایئر کا کام کرتی ہے، یہ ایگزیکٹو ہے. اب ایگزیکٹو اپنا کردار ادا کرے، ہم نے اپنا کردار ادا کر دیا. اب ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کا میں بہت خصوصی اس میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے ڈریب کو کہا کہ آپ اس پر ایکشن لیں، اس پر انکوائری انیشیٹ کریں، اور باقاعدہ طور پہ ڈریب کی جانب سے جو ہے رابطہ بھی کیا گیا. میں وہ بھی جو ان سے ڈسکشن ہوئی وہ یہاں پر ڈسکلوز ابھی نہیں کر سکتا، کچھ مجبوریوں کے تحت. کچھ صحافتی مجبوریاں ہیں اور کچھ ٹیکنیکل باتیں ایسی ہیں کہ وہ ڈسکشن میں یہاں پہ ابھی ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا، کرنا نہیں چاہیے اس لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں بتا رہا ہوں ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کو لوگ تو بہت بہت حوالے سے جانتے ہیں، لیکن میرا جو ان کے ساتھ تعارف بنا اور وجہ بنی وہ ایک انسیڈنٹ تھا. وہ انسیڈنٹ کون سا تھا؟ وہ انسیڈنٹ یہ تھا کہ میں بھائی ان دنوں ڈان نیوز میں رپورٹنگ کرتا تھا، اور ہمارے ڈان نیوز پیپسی فیکٹری سے تھوڑا سا آگے نکلیں گرو مانگٹ روڈ، اور اس کے لیفٹ سائڈ پہ ہے غالب مارکیٹ. اب یہ غالب مارکیٹ ایم ایم عالم روڈ اور گرو مانگٹ روڈ کے درمیان ہے. چھوٹا سا ایک گراؤنڈ ہے، وہاں پر جلسہ ہو رہا تھا. اس جلسے کے دوران سب کو بتایا کہ عمران خان صاحب کو لفٹر کے ذریعے، یار خدا کا خوف کرنا چاہیے تھوڑا سا، کہ لیڈر ہیں ہمارے اتنے بڑے، ان کو کیا وہ لفٹر تھا جسے گاڑیاں اٹھائی جاتی، اس لفٹر کے ذریعے جو اٹھا رہے تھے. اٹھانے کے درمیان لوگ ان کی کرزمیٹک ایک پرسنالٹی بھی ہے، لوگ ان کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. کیوں؟ قومی ہیرو بھی ہیں ساتھ ساتھ، سیاست دان ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارے. تو لوگ ان بیلنس ہو کے گرے. جب وہ ان بیلنس ہو کر وہاں پر گرے تو ایک تہلکہ خیز نیوز تھی اس وقت ہمارے لیے کہ یہ ہو گیا. اور اس کے بعد اس سے پہلے شاید فاطمہ ہاسپٹل تھا، فاطمہ میموریل ہاسپٹل تھا، وہاں پر گلبرگ میں ہی ایک ہاسپٹل میں پہلے ان کو فرسٹ ایڈ دینے کے لیے لے کر جایا گیا. اس کے بعد جب ہم پہنچے تو ہوا یہ کہ ایک جمع غفیر تھا، اور میں نے خود بذات خود ان آنکھوں سے، گناہگار آنکھوں سے، پولیس والوں کو بھی اس وقت میں نے روتے ہوئے دیکھا
کہ وہ تک رو رہے تھے, وہ تک دعا کر رہے تھے کہ خان صاحب کی زندگی بچ جائے, اور اپوزیشن کی جانب سے بھی جو ان کے پولیٹیکل اپوننٹس تھے ان کے جانب سے بھی نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا. تو ہوا یہ کہ وہاں پہ فرسٹ ایڈ دی گئی. فرسٹ ایڈ دینے کے بعد انہیں کہاں ایڈمٹ کر دیا گیا؟ شوکت خانم کے اندر. اب شوکت خانم کے اندر جب انہیں ایڈمٹ کیا گیا تو وہاں پر اس وقت بھی سی او کون تھے؟ ڈاکٹر فیصل سلطان. یعنی ان کی جتنی بھی ٹریٹمنٹ تھی اس کو کون؟ وہ خود بذات خود سپروائز کر رہے تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ڈاکٹر فیصل سلطان عمران خان صاحب ان پر بہت زیادہ اعتماد اس لیے بھی کرتے ہیں کہ انہوں نے ڈیلیور کر کے دکھایا. شوکت خانم کی صورت میں انہوں نے ڈیلیور کر کے دکھایا کہ سفارش تو عمران خان صاحب کہتے ہیں میں نے ایک دفعہ کی تھی, وہ بھی انہوں نے نہیں مانی تھی, اور لیکن انہوں نے بتایا کہ بھائی یہ انسٹیٹیوشن اس طرح سے قائم کیا جا سکتا ہے. لیکن ابھی بھی میں کہتا ہوں کہ ہماری کوارڈینیشن کمزور ہے, جس کی وجہ سے جو ریزلٹس آنے چاہیے وہ ریزلٹس پبلک کے سامنے نہیں آ رہے. میڈیا بس خبر کی تلاش میں ہے, وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کس طرح کی خبر کیا کرنی چاہیے. حتیٰ کہ جب عمران خان صاحب اس وقت شوکت خانم کے اندر زیر علاج تھے تو شیریں مزاری صاحبہ اس وقت بھی جو تھی پی ٹی آئی کی بہت بڑی لیڈر تھی, وہ آئیں, انہوں نے کہا کہ چلیں جی میڈیا میں سے ایک بندہ آ جائے اور کیا کر لے, خان صاحب کا سارٹ کر لے. سارٹ کیا ہوتا ہے؟ ان کا بیان ریکارڈ کر لے. اب ایک ہمارے جوان تھے, وہ گئے اندر. اس وقت میں تو خیر وہاں پہ باہر موجود نہیں تھا, دیگر دوست تھے, تو وہ گئے, انہوں نے سب کی جانب سے سارٹ کیا. سارٹ کرنے کے بعد میں آپ کو یہ آن دی ریکارڈ بات بتا رہا ہوں, خبر کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہوتی, بات رہ جاتی ہے. انہوں نے کیا کیا کہ کیمرہ مین کو باہر بھیج دیا. کیمرہ میں اتنی سی لگتی ہے ڈی وی. اب وہ ڈی وی جو ہے انہوں نے باہر نکال کر اپنے انڈر ویئر کے اندر ڈال لی. اندازہ کیجیے. اس کے بعد وہاں سے وہ نکل گئے اور وہ چینل میں گئے. اسی چینل نے کیا کیا؟ اس خبر کو ایز اے بریکنگ نیوز چلایا. تو بھائی یہ کون سی دنیا کی صحافت اس وقت کر رہے تھے اور اب کیا کر رہے ہیں؟ ابھی بھی یہی ہے, الزامات, اور کوئی خبر ہے تو اس کا نہ کوئی فالو اپ ہے. فالو اپ اگر ہم کرنا شروع کر دیں تو اسی طرح ہمارے بے شمار مسائل حل ہونا شروع ہو جائے. تو میں شارٹ یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب ڈریب, ڈاکٹر عاصم جو سی ای او ہیں اور دیگر ان کے جو لوگ ہیں وہاں پر, انہوں نے ٹھیک ہے, ان سے بات کوارڈینیشن ہمارا چلتا رہے گا, اور جیسے جیسے رپورٹس ہمارے سامنے آئیں گی وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے, اور ہم جہاں پر تنقید ہوگی کریں گے بھائی, ضرور کریں گے, اور جہاں پر اپریشیٹ کرنا ہوگا وہ بھی ہم کریں گے. اور اس موقع پہ میں ڈاکٹر عاصم صاحب کو اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کو میں تو سلیوٹ کروں گا کہ بھائی انہوں نے ایک ایسے میٹر کو اٹھایا ہے جو ہر گاؤں میں استعمال ہو رہا ہے. آج بھی بنو سے ایک شخص یا صحافی ہم سے رابطہ کرتے ہیں, انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا. تو جب انہوں نے میری سٹوری دیکھی تو میں نے کہا, ان کا میسیج آیا مجھے کہ بھائی صاحب آپ کیا چاہ رہے ہیں کہ پہاڑوں والوں کا جو کاروبار چل رہا ہے وہ بند ہو جائے؟ میں نے کہا نہیں, میرا یہ ہرگز مقصد نہیں ہے. میں صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر یہ یوزفل پروڈکٹ ہے تب بھی پتہ چل جائے, اگر ہارمفل پروڈکٹ ہے تب بھی پتہ چل جائے کہ اس میں آخر ہے کیا. اگر اس کے اندر فائدہ مند چیزیں ہیں تو پھر ٹھیک ہے, گورنمنٹ بتائے کہ اس کے اندر فائدہ مند چیز ہے اور اس کو آپ اس طرح سے استعمال کر لیجئے بغیر کسی ڈاکٹر کے یا طبیب کے اس کے استعمال نہ کیا جائے. تھوڑا سا اس کی سیل کے حوالے سے بات لمبی ہو رہی ہے, تو ہم نے بات کی عمران صاحب سے گفتگو ہم نے کی, جو کہ پاکستان کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ ایسوسی ایشن کے کیا ہے چیئرمین ہیں. ان کے سامنے جب ہم نے کہا تو انہوں نے کہا کہ ہم لوگ تو اس کو سیل ہی نہیں کرتے. ایسا ہے کہ جو یہ فروخت ہو رہی ہے یہ سارا ہو رہا ہے تھرو سوشل میڈیا یا پبلسٹی کے تھرو, اخبارات کے ذریعے یا فیس بک کے ذریعے اور یا واٹس ایپ وغیرہ کے آتے ہیں. یہ چیزیں دکانوں پہ سیل ہو نہیں سکتی کیونکہ جو ہربل اور نیچرل آئٹم ہے اس کی بھی قانون سازی ہو چکی ہے. اس میں بھی 6 نمبر 7 نمبر فارم کے بغیر پروڈکٹس نہیں بن سکتے.
इवन कि ये जो देसी दवाखाना जात वाली हर चीज जो है ये रजिस्टर्ड है, ठीक हो गया। पहले ये सारी अनरजिस्टर्ड थी, पहले ये ड्रग में कंसिडर नहीं होती थी, अब ये बल्कि अलहदा कानून साजी की है ड्रग में, उसके तहत ये सारे जो है ये अब पाबंद है कि अकॉर्डिंग टू लॉ ये अपनी प्रोडक्शन करे, रजिस्टर्ड हो और अकेली अकेली प्रोडक्ट इनकी रजिस्टर्ड हो। ये जो सलाजीत वगैरह बेच रहे हैं या व्यागरा की एड वगैरह आ जाती है, तो ये लोकल ड्रग इंस्पेक्टर जो हैं हमारे फैसलाबाद के हवाले से अगर बात करें ना, तो वो लोग तो इनको काबू कर लेते हैं, मतलब एड देखते हैं, फिर अपनी डिमांड करते हैं कि जिसने टैक्स फलां जगह पे लेके आ जाए, तो वहाँ पे उन्होंने काफी लोगों की इस तरह अरेस्ट वगैरह भी करवाया है। लेकिन ये अब क्योंकि ना तो दुकानों पे सेल हो रही है, ना ये मतलब वैसे जो है हकीम वगैरह बेच रहे हैं, ये तो आम तो सोशल मीडिया सेल कर रहे हैं, तो ये तो गवर्नमेंट को उनका एक्शन लेना चाहिए। इस तरह की एड पे वैसी पाबंदी होनी चाहिए कि वो शो ही ना हो, वो किसी को शो ही ना हो। ये सूरत हाल है। जी, जैसे कि आपने इमरान अनवर साहब की गुफ्तगू सुनी और जब उन्होंने ये सारी चीज़ बता दी कि केमिस्ट तो इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है, तो हमने कहा कि केमिस्ट तो इसके अंदर इन्वॉल्व अगर नहीं है तो फिर ये सेल कैसे हो रही है, आप खुद बता दीजिए। और क्या हो रहा है, क्या इन लोगों के खिलाफ कभी कार्रवाई की गई है? इलीगल इलीगल सेल तो पाकिस्तान में हर चीज की हो जाती है ना, मतलब ऑन रिकॉर्ड आप जो है ना ये फार्मेसी से चीज ले सकते हैं, ना आप ये होम्योपैथ से ले सकते हैं। ये बस मखसूस से लोग हैं चंद एक जो बैठे हैं, इनके खिलाफ क्रैकडाउन भी बहुत होता है। ये बंदे अंदर भी चले जाते हैं, फिर ये बाहर आते हैं, फिर ये काम शुरू कर देते हैं। तो ये प्रैक्टिस कैसे चलती है? ये मतलब कुछ सरेआम बिकने वाली चीज ऐसी नहीं है। ये फार्मा से इनका कोई रिलेशन नहीं है, ना हमारे बंदे इन्वॉल्व है बेचने वाले। ये बस वैसे दिहाड़ीदार हैं जो अपने घरों में स्टॉक रखते हैं, कहीं ना कहीं से ये जाली बनवाने से सलाजी टाइप ये वो, मतलब ऐसे सारे लोगों को जज्बात से खेलना है ना, तो वो इस तरह के खुद कहने के सेल्फ मैन्युफैक्चरिंग है इनकी है, तो ये फिर सेल कर देते हैं। जी, जैसे कि आपने सुना इमरान अनवर साहब की गुफ्तगू सुनी और इस पर मज़ीद तबसरा बनता नहीं है, बहुत मुदल्लल गुफ्तगू वो कर रहे थे। तो देखिए, एक स्टोरी कहाँ से शुरू हुई, किस तरीके से हमने उसको आप लोगों के सामने पेश किया, और ख़ास तौर पर जर्नलिस्ट तबके से मैं ये बात करूँगा कि कोई भी स्टोरी होती है उसको छोटा मत समझें, उसको उसकी बुनियाद रखें, बुनियाद रखने के बाद उसको लिंक करें और रेलिवेंट अथॉरिटीज़ से बात करें, बात करने के बाद भाई उसका फॉलो अप करें। अगर आप फॉलो अप उसका स्टार्ट कर देंगे तो ना सिर्फ जर्नलिज्म बेहतर होगी, बल्कि हमारी इस जर्नलिज्म से क्या सोसाइटी को फ़ायदा होगा। और मैं ये बात कहना चाह रहा हूँ कि मैं हरगिज़ इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ कि कोई देसी दवाई या इस तरह की कोई चीज़ इस्तेमाल की जाए या ना की जाए। अब साइंटिफिक दौर है, और जितनी भी मेरी गुफ्तगू होती रही, तो जब मुझे पता चलता था ये प्रोफेसर साहब हैं, प्रोफेसर डॉक्टर हैं, तो मैंने एकदम पूछ भी लिया कि भाई आप कौन से वाले एमबीबीएस डॉक्टर हैं या पीएचडी डॉक्टर हैं? तो उन्होंने कहा कि भाई मैं क्या हूँ, पीएचडी डॉक्टर। तो मैंने कहा ठीक है, फिर मेरे लिए थोड़ा आपको बात समझाना जो है मज़ीद आसान हो जाएगी, क्योंकि मैं खुद एमफिल क्वालिफाइड हूँ। तो मैं सिर्फ आप लोगों से ये डिमांड कर रहा हूँ कि आप रैंडम सैम्पलिंग कर लें। सैम्पलिंग करने के बाद जो भी तज्जिया आ जाए वो पब्लिक के सामने रखें, ताकि हमें पता चल सके कि ये ज़िंदगी बांट रही है या मौत। अब साइंटिफिक साइंस का दौर है, तहकीक का दौर है। अब दकियानूसी बातें या कदीमी बातें जो चली आ रही हैं, नस्ल दर नस्ल, नस्ल दर नस्ल, उनमें से बहुत अच्छी बातें भी हैं, ऐसा नहीं है कि अच्छा नहीं है। लेकिन जिस पर तहकीक बनती है, जो मेडिकल हेल्थ से रिलेटेड है, तो उस पर तहकीक करनी चाहिए। इंशाल्लाह आपके सामने इसका स्टोरी को कंक्लूड भी करेंगे और हम आपको बताएंगे कि इसकी रिपोर्ट क्या आई और उसके बाद इसका क्या कार्रवाई की जाएगी। उस वक्त तक थोड़ा सा ख्याल करें, और इन बाज़ जो अफराद हैं अक्सर सोशल मीडिया के थ्रू जो जालसाजी कर रहे हैं उनसे बच कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच।